कब्र में क्या क्या होगा। हम सब अपने फ्यूचर हाउस के बारे में इमेजिन करें कि हम उसको किस तरह तैयार कर रहे हैं। लड़कियों के लिए तो ये बात समझना मुश्किल नहीं, क्योंकि हर लड़की शादी के ख्वाब देखती है और फिर शादी के बाद अगला घर और नया घर बनाने का सोचती है और उसकी सफाई सुथराई और डेकोरेशन और उसके लिए बहुत सारी मेहनत। लेकिन याद रखिए कि सिर्फ शादी के बाद अगला घर नहीं होता, उससे अगला घर जो है, जो मौत के बाद हम सबको मिलने वाला है, वो भी एक घर है, उसकी तरफ भी हमें तवज्जो करनी चाहिए और उसके भी ख्वाब देखने चाहिए कि वो कैसा होगा। क्योंकि दुनिया के घर में तो हम ज्यादा ज्यादा कितना जी सकते हैं, चंद साल, लेकिन कब्र में मालूम नहीं सैकड़ों साल रहना है या हजारों साल रहना है। अल्लाह आलम, अगर वो घर उमदा है तो राहत और आराम है, और अगर वो घर खराब है तो फिर कोई फरियादी फरियाद सुनने वाला नहीं। दुनिया में किसी अस्पताल में अगर कोई बीमार कराहता है तो बहुत सारे डॉक्टर और नर्सेज उसके इलाज के लिए आगे बढ़ते हैं, उसको सुकून बख्शते हैं, लेकिन कब्र में कौन आएगा? कोई भी नहीं, वहां सिर्फ हमारा अमल साथ होगा। तो आइए देखते हैं कि कब्र में नेमतें कौन कौन सी होगी। जन्नत का बिस्तर और लिबास का मिलना, और ये नेमतें किसके लिए होगी? जो सवालों का सही जवाब देगा। सैयदना बराए इब्ने आज़िब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, तो आसमान से एक पुकारने वाला पुकारता है, यानी अल्लाह ताला, कि मेरे बंदे ने सच कहा, बस इसके लिए जन्नत का बिस्तर बिछा दो, इसके लिए जन्नत की तरफ एक दरवाजा खोल दो और इसे जन्नत के कपड़े पहना दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर उसके पास जन्नत की राहत, रिस्क और खुशबू आती है। कब्र में क्या आता है? जन्नत की राहत, रिस्क और खुशबू। और फरमाया, उसके लिए उसकी कब्र को ताहद निगाह कुशादा कर दिया जाता है, जन्नत का दरवाजा खोला जाना। सैयदना अबू हुरैरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि सवाल और जवाब के बाद फिर उसके लिए जन्नत के दरवाजों में से एक दरवाजा खोल दिया जाता है और उसे कहा जाता है, ये तेरा इस जन्नत में ठिकाना है और जो कुछ अल्लाह ने तेरे लिए इसमें तैयार किया है, यानी जो कुछ अल्लाह ने तुम्हारे लिए तैयार किया है वो तुम देखो। तो उसकी खुशी और सुरूर में इजाफा हो जाता है। ये खुशकिस्मत लोग हैं, अल्लाह ताला हमें भी उनमें शामिल कर ले कि जो वहां पर अपने टेस्ट में कामयाब होकर खुश होंगे, जैसे आज आप सर्टिफिकेट लेकर खुश होंगे इंशाल्लाह कि आपकी कोशिशें काबिल कदर ठहरी। तो असल सर्टिफिकेट वो है जो कब्र में मिलेगा, जो वहां कामयाब हो गया वो असल कामयाब है। फिर उसके लिए जहन्नम के दरवाजों में से एक दरवाजा खोला जाता है और उसे कहा जाता है, अगर तूने इसकी नाफरमानी की होती तो ये तेरा ठिकाना होता और जो कुछ अल्लाह ने इसमें तेरे लिए तैयार किया हुआ है। तो उसकी खुशी और सुरूर में इजाफा हो जाता है कि शुक्र अल्लाह ने मुझे आग से बचा लिया। सुबह शाम जन्नत का ठिकाना दिखाया जाता है, जैसे बेडरूम के अंदर टेलीविजन में लोग तरह तरह के मनाजिर देखते हैं, नेचुरल ब्यूटी देखते हैं या और खूबसूरत चीजें देखते हैं, तो बैठे बैठे अपने बेडरूम में ही खुश हो रहे होते हैं। तो इसी तरह कब्र में लेटे हुए जब अहले जन्नत, यानी जिनको इंशाल्लाह कामयाबी नसीब होगी, वो जन्नत का अपना ठिकाना देखते हैं तो उसको देखकर खुश होते रहते हैं। सैयदना इब्ने उमर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक जब तुम में से कोई मर जाता है तो सुबह शाम उसका ठिकाना उस पर पेश किया जाता है, अगर वो जन्नत वालों में से है तो जन्नत वालों का मकाम, और अगर दोजख वालों में से है तो दोजख वालों का मकाम उसे दिखाया जाता है और उससे कहा जाता है, ये है तेरा ठिकाना जब तक कि अल्लाह कयामत के दिन तुझे उठाकर इस जगह न पहुंचा दे, यहाँ जाने वाला है, तो ये है तेरा घर, ये है तेरा घर। बार बार उसके मनाजिर दिखाए जाते हैं। अपना ठिकाना देखकर अल्लाह का शुक्र अदा करना। सैयदना अबू हुरैरा से रिवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर जन्नती को जहन्नम में उसका ठिकाना दिखाया जाता है और वो कहता है, अगर अल्लाह ने मुझे हिदायत न दी होती तो मैं यहाँ होता। इस हिदायत पर कितना अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, और ये बात उसके लिए शुक्र का बायस बन जाती है। क्या आज दुनिया में आप अल्लाह के दी हुई हिदायत पर शुक्र गुजार होते हैं? अल्लाह तेरा शुक्र है तूने कुरान की नेमत दी, तेरा शुक्र है तूने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान दी, तेरा शुक्र है तूने हमें दीन की समझ दी। जो आज दीन को पाकर शुक्र गुजार होते हैं, इंशाल्लाह वो इस पर अमल करते हुए कब्र में भी शुक्र गुजार होंगे अल्लाह के फजल से। कब्र का 70 हाथ कुशादा और सरसब्ज कर दिया जाना। बतादा कहते हैं कि हमें ये बात बताई गई कि उसके लिए उसकी कब्र 70 हाथ कुशादा कर दी जाती है और उसको इस दिन तक सब्जे और खुशहाली से भर दिया जाता है जब वो लोग उठाए जाएंगे। यानी कब्र के अंदर भी एक सब्जा होता है और क्यामत तक उसकी कब्र के अंदर यही रहता है। कब्र में चौदहवे के चांद की रोशनी होना। सैयदना अबू हुरैरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, बेशक मोमिन शख्स अपनी कब्र में सब्ज बागीचे में होता है। कहाँ होता है?
سبز باغیچے میں ہوتا ہے، سبحان اللہ، جیسے باغ میں گارڈن میں ہوتا ہے۔ پھر اس کے لیے اس کی قبر کو 70 ہاتھ کشادہ کر دیا جاتا ہے۔ دنیا میں کس کا گھر اتنا بڑا ہے؟ اتنا گھر تو دنیا میں بھی بڑا نہیں ملتا جتنا مومن کو قبر کے اندر بڑا گھر ملے گا۔ اور اس کے لیے چودھویں کے چاند کی طرح روشنی کر دی جاتی ہے، جس میں اس کو سکون ملتا ہے، کیونکہ اگر سورج کی روشنی ہوتی تو تھک جاتا۔ گھر والوں کو خبر دینے کی تمنا کرنا۔ سیدنا جابر سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب وہ مومن اپنی قبر کی کشادگی کو دیکھتا ہے تو کہتا ہے، فرشتوں مجھے چھوڑ دو، میں گھر والوں کو خوشخبری دے دوں۔ لیکن اسے کہا جاتا ہے کہ اب یہاں آرام سے رہو، یعنی اب گھر والوں سے کوئی رشتہ تعلق نہیں قائم ہو سکتا۔ بالکل ایسے ہی نا کہ جیسے ہم کہیں پر بھی ہوتے ہیں اور ہمیں کوئی خوشی ملتی ہے تو ہم فوراً، اور آج کل تو سوشل میڈیا کی وجہ سے لوگ جو کھاتے ہیں اس کی بھی تصویر اتار کے پیچھے بھیج رہے ہوتے ہیں اور جو پہنتے ہیں اس کی بھی، تو قبر میں جا کر بھی کیا چاہیں گے کہ پیچھے والوں کو بتائیں، لیکن وہاں کوئی واٹس ایپ نہیں ہوگا۔ نیک اعمال کا قبر کی تنہائی کو دور کرنا۔ سیدنا براء بن عازب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، اور اس قبر میں کہ مومن کے پاس ایک خوبصورت چہرے، خوبصورت لباس اور انتہائی عمدہ خوشبو والا ایک شخص آتا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ اس چیز کی خوشخبری پاؤ جو تمہیں خوش کرے گی، یہ وہی تیرا دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ تو وہ اس سے پوچھتا ہے کہ تم کون ہو، تمہارا چہرہ خیر لایا ہے؟ تو وہ کہتا ہے، میں تمہارا نیک عمل ہوں۔ سبحان اللہ، قبر میں کوئی ساتھ نہیں جائے گا لیکن نیک عمل ساتھ ہوگا۔ ہم سب اپنے قرآن پڑھنے کو دیکھیں، نمازوں کو دیکھیں، دعاؤں کو دیکھیں، لوگوں کے ساتھ خیر و بھلائی اور احسان کے کاموں کو دیکھیں کہ ہم کیا کیا کر رہے ہیں۔ اس پر وہ کہتا ہے، اے میرے رب، قیامت ابھی قائم کر دے۔ ابھی تو ڈر لگتا ہے نا کہ قیامت نہ آ جائے کہیں، تو وہ کہے گا کہ ابھی قیامت قائم کر دے تاکہ میں اپنے اہل خانہ اور اپنے مال کی طرف واپس لوٹ جاؤں، تاکہ جا کے ان سے ملوں۔ یہ انسان کے اندر قدرتی ایک اٹریکشن ہوتی ہے اپنے گھر والوں سے ملنے کی۔ انسان دنیا میں کہیں بھی سیر و تفریح کر کے آئے، لیکن جو مزہ اور لطف اس کو اپنوں کے اندر آتا ہے وہ کہیں نہیں آتا۔ تو وہاں بھی وہ کیا چاہے گا کہ میں اپنی اس خوشی کو اپنے گھر والوں کے ساتھ شیئر کروں۔ اور ایک روایت میں ہے، اس کے پاس متشکل ہو کر، یہ شکل بنا کر ایک ایسا آدمی آتا ہے جس کا چہرہ انتہائی خوبصورت، کپڑے انتہائی خوبصورت، خوشبو بہت اچھی ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں کہ کسی بھی ایسے شخص کی کمپنی میں آپ کا دل کتنا خوش ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، تو خوشخبری پا اس چیز کی جو تجھے خوش کرے، خوشخبری پا لے اللہ کی رضامندی اور باغات کی جن میں ہمیشہ کی نعمتیں ہیں۔ یہ تیرا وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ تو وہ فوت شدہ شخص اس سے کہتا ہے، تجھے بھی اللہ خیر کی بشارت دے، تو کون ہے، تیرا چہرہ خیر لایا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں تیرا نیک عمل ہوں، اللہ کی قسم جو کچھ میں جانتا ہوں وہ یہ ہے کہ تو اللہ کی اطاعت میں بڑی جلدی کرتا تھا، یعنی نیکی کے کاموں میں آگے آگے ہوتا تھا، اور اللہ کی نافرمانی میں بہت ہی سست تھا، یعنی پیچھے ہوتا تھا، جھجکتا تھا، ڈرتا تھا۔ اللہ تجھے بہترین بدلہ دے۔ تو ہم اپنی قبر میں کیا چاہتے ہیں اس کے مطابق اپنے دنیا کے عمل درست کر لیں۔ صدقہ کا قبر کی آگ بجھانا۔ سیدنا عقبہ بن عامر سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک صدقہ صدقہ کرنے والوں کی قبروں سے حرارت بجھاتا ہے۔ قبروں کی آگ اور گرمی صدقے سے بجھتی ہے، اور مومن روز قیامت اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ مومن قیامت کے دن صدقے کے سائے میں ہوگا۔ اس لیے چاہے ایک کھجور کا آدھا ٹکڑا ہی کیوں نہ اللہ کے راہ میں دے، دینے والے بنے، ہمیشہ دینے پر حرص رکھے۔ اور یاد رکھیے، دینے والوں کو ملتا ہے، جو دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اس سے بھی زیادہ لوٹاتا ہے۔ اور قسم کھا کر یہ بات کہی گئی کہ صدقہ کرنے سے مال کبھی کم نہیں ہوتا۔ سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس میت کے لیے اس کی قبر کی لمبائی اور چوڑائی میں 70 ہاتھ فراخ کر دی جاتی، کھلی کر دی جاتی ہے، پھر اس کے لیے اس میں روشنی کر دی جاتی ہے، پھر اسے کہا جاتا ہے کہ سو جاؤ۔ تو وہ کہتا ہے، میں اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ جاؤں تاکہ وہ انہیں خبر دے دوں۔ تو وہ دونوں کہتے ہیں، اس دلہن کی طرح سو جاؤ جسے کوئی نہیں جگاتا مگر وہ جو اس کو سب سے زیادہ پیارا ہوتا ہے، یہاں تک کہ اللہ اسے اس کی اس خوابگاہ سے اٹھائے گا، یعنی قیامت کے دن پھر وہ آرام سے اس نیند سے اٹھے گا۔ کتنی خوبصورت قبر ہے نیک عمل کرنے والوں کی۔ روح کا سبز پرندوں میں ڈالا جانا۔ سیدنا ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، جسم کو اسی طرح لوٹا دیا جاتا ہے جیسے اس کی ابتدا ہوئی تھی، اور اس کی روح کو ایک پاکیزہ جسم میں ڈال دیا جاتا ہے جو کہ پرندے ہیں جو جنت کے درختوں کے ساتھ لٹکے ہوتے ہیں، یعنی شہیدوں کا انجام ہے۔ شہداء کو گھر اور رزق ملنا۔ سیدنا ابن عباس سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شہداء جنت کے دروازے پر موجود ایک نہر کے کنارے پر سبز رنگ کے خیمے میں رہتے ہیں،
ان کی طرف ان کا رزق جنت سے صبح شام آتا ہے. سبحان اللہ. جنت کا کھانا. ایک انصاری صحابی سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک انصاری کے جنازے میں نکلے اور میں اس وقت 9 عمر تھا اور اپنے والد کے ساتھ تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے گڑھے کے کنارے بیٹھ گئے اور قبر کھودنے والے کو تلقین کرنے لگے کہ سر کی جانب سے اسے کشادہ کرو اور دونوں پاؤں کی طرف سے کشادہ کرو, البتہ اس کے لیے جنت میں انگور کے بہت سے خوشے ہیں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے دفنانے سے پہلے ہی اس کے لیے خوشخبری دے دی. شہداء کی خصوصی مہمان نوازی. سیدنا مسروق سے روایت ہے, انہوں نے کہا کہ ہم نے عبداللہ بن مسعود سے اس آیت کے بارے میں سوال کیا, اور جنہیں اللہ کے راستے میں قتل کیا جائے انہیں مردہ گمان نہ کرو بلکہ وہ زندہ ہیں, اپنے رب کے پاس سے رزق دیے جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا ہم بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں سوال کر چکے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کی روحیں سبز پرندوں کے پیٹ میں ہوتی ہیں, ان کے لیے ایسی قندیلیں ہیں جو عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہیں, اور وہ روحیں جنت میں جہاں چاہیں کھاتی اور پھرتی رہتی ہیں, پھر ان قندیلوں میں واپس آ جاتی ہیں یعنی جہاں سے جاتی ہیں. ان کا رب ان کی طرف جھانک کر دیکھتا ہے اور فرماتا ہے کیا تمہیں کسی چیز کی خواہش ہے؟ وہ عرض کرتے ہیں ہم کس چیز کی خواہش کریں حالانکہ ہم جہاں چاہتے ہیں جنت میں کھاتے پھرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے اس طرح 3 مرتبہ فرماتا ہے. پھر جب وہ دیکھتے ہیں کہ انہیں کوئی چیز مانگے بغیر چھوڑا نہیں جائے گا تو وہ عرض کرتے ہیں اے رب ہم چاہتے ہیں کہ تو ہماری روحیں ہمارے جسموں میں لوٹا دے یہاں تک کہ ہم تیرے راستے میں 1 مرتبہ پھر قتل کیے جائیں. پھر جب اللہ دیکھتا ہے کہ انہیں اب کوئی ضرورت نہیں تو انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ان کی اتنی کیئر کرتے ہیں. نیک اعمال کا ثواب پہنچتے رہنا. 3 قسم کے اعمال کا سلسلہ جاری رہنا. سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو 3 اعمال کے سوا اس کے تمام اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے. صدقہ جاریہ یا وہ علم جس سے نفع اٹھایا جاتا رہے, یا نیک اولاد جو اس میت کے لیے دعا کرتی ہے, یہ مرنے کے بعد بھی نیکیوں میں اضافے کا سبب بنتے ہیں. اولاد کی دعا سے درجات بلند ہونا. سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ عز و جل جنت میں نیک آدمی کا درجہ بلند فرمائیں گے. تو وہ عرض کرے گا اے رب یہ درجہ مجھے کیسے حاصل ہوا؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تیری اولاد کا تیرے لیے استغفار کرنے کی وجہ سے. تو ہم سب کو اپنے والدین کے لیے جو فوت ہو چکے ہیں بخشش کی دعا کرنی چاہیے. ایک دفعہ میں دعا کرتی ہوں, میں اپنے والد کی نیت کرتی ہوں, آپ سب اپنے اپنے والدین کی جو دنیا سے جا چکے ہیں یا دادا دادی جو بھی ان کے لیے نیت کر لیجیے. اللہم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واکرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم ابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم ادخله الجنة, اللهم ادخله الجنة, اللهم ادخله الجنة واعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. جہاں اپنی بخشش کی دعا مانگا کرے وہاں اپنے والدین کی بخشش کی دعا بھی ضرور کیا کرے, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان ہے انشکر لی ولی والدین, کہ میرا شکر ادا کرو اور اپنے والدین کا. تو والدین کا شکریہ صرف اس طرح ادا نہیں ہو سکتا کہ ہم انہیں کہیں آپ کا بہت شکریہ آپ نے ہمیں پیدا کیا یا ہمیں پالا. شکر عمل سے ہوتا ہے, اور وہ عمل کیا ہے کہ ان کے لیے دعا کی جائے, ان کی طرف سے صدقہ خیرات کیا جائے. کوئی سوال کیوں نہیں؟ ٹھیک, مجھے یاد ہے میں بہت چھوٹی تھی اور میری والدہ نے یہ حدیثیں مجھے سنا دی تھی, ابھی میں نے ہوش نہیں سنبھالا تھا. ان کو تھوڑا سا پہلے آپ راہ ہموار کریں کہ دیکھیں ہم اس دنیا میں اللہ کی عبادت کے لیے آئیں. جہاں ایک طرف قبر میں نعمتیں ہیں وہاں دوسری طرف قبر میں عذاب بھی ہے. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک یہودی عورت ان کے پاس آئی, اس نے عذاب قبر کا ذکر کیا. تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اللہ آپ کو عذاب قبر سے پناہ میں رکھے. اس پر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عذاب قبر کے بارے میں پوچھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں عذاب قبر حق ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ پھر میں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نماز پڑھی ہو اور اس میں عذاب قبر سے اللہ کی پناہ نہ مانگی ہو. یہ کون دعا کر رہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دعا کہاں پڑھی جاتی ہے کچھ پتہ ہے آپ کو؟ تشہد کے بعد. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا والممات. جہاں ہم ربی جلی پڑھتے ہیں نا, تو چاہے تو اس کی جگہ آپ پڑھ لیں چاہے تو اس کے ساتھ پڑھ لیں, دونوں صورتیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے,
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو ہمیشہ پڑھتے تھے، ہمیں بھی پڑھنی چاہیے اور قبر کے عذاب سے پناہ مانگنی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر عذاب قبر سنوا دیتے تو لوگ دفن کرنا چھوڑ دیتے۔ سیدنا انس سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ تم لوگ اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ وہ تمہیں قبر کا عذاب سنا دے۔ جانوروں کو عذاب کی آوازیں آنا۔ سیدنا ابن مسعود سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک مردوں کو ان کی قبروں میں عذاب دیا جاتا ہے یہاں تک کہ یقیناً جانور ان کی آوازیں سنتے ہیں۔ سیدنا زید بن ثابت سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گدھے پر سوار ہو کر بنو نجار کے باغ میں جا رہے تھے اور ہم بھی آپ کے ساتھ تھے کہ اچانک وہ گدھا بھدک گیا، قریب تھا کہ وہ آپ کو نیچے گرا دے، یعنی ایک دم سرکش ہو گیا۔ دیکھا تو وہاں 6 یا 5 یا 4 قبریں تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا کوئی ان قبر والوں کو جانتا ہے؟ تو ایک آدمی نے عرض کیا کہ میں جانتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، یہ لوگ کب مرے تھے؟ اس آدمی نے عرض کیا، یہ لوگ شرک کی حالت میں مرے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک ان لوگوں کو ان کی قبروں میں عذاب ہو رہا ہے، اگر مجھے یہ خیال نہ ہوتا کہ تم لوگ اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ وہ تمہیں بھی قبر کا عذاب سنا دے جسے میں سن رہا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہرے کا رخ ہماری طرف کیا اور فرمایا، تم لوگ آگ کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگو۔ انہوں نے، یعنی صحابہ نے عرض کیا، ہم آگ کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگو۔ انہوں نے، صحابہ نے عرض کیا، ہم قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا، تم ہر قسم کے ظاہری اور باطنی فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگو۔ انہوں نے عرض کیا، ہم ہر قسم کے ظاہری اور باطنی فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، تم دجال کے فتنے سے اللہ کی پناہ مانگو۔ انہوں نے، صحابہ نے عرض کیا، ہم دجال کے فتنے سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیم تھی وہ سچویشنل بھی ہوتی تھی، جس وقت جو سچویشن پیش آتی اس کے مطابق لوگوں کو تعلیم دیتے۔ کیا آپ شادی کے مجلس میں یہ کتاب لے جائیں گی؟ کیا خیال ہے، شادی والے دن شادی والے گھر میں یہ کتاب سنائیں گی؟ نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو قبر وغیرہ کے بارے میں کس وقت بتایا؟ جب وہ قبریں دیکھی انہوں نے، ان حالات یعنی اس موقع کی مناسبت سے۔ جہنم کا دروازہ کھلنا اور حرارت اور گرم ہوا کا اندر آنا۔ سیدنا براء بن عازب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، اور اس کے لیے آگ، یعنی غیر مومن کے لیے آگ کی طرف سے ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اس کی حرارت اور گرم ہوا اس کے پاس آتی ہے، فرمایا، اور اس پر اس کی قبر اتنی تنگ کر دی جاتی ہے یہاں تک کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی ہیں، یعنی آپس میں چڑ مڑ جاتی، جیسے یہ انگلیاں ایک دوسرے کے اندر چلی جاتی ہیں، ہڈی پسلی ٹوٹ جاتی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر جہنمی اپنا ٹھکانہ جنت میں دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے، کاش اللہ مجھے ہدایت دے دیتا تو یہ بات اس کے لیے حسرت کا باعث بن جاتی ہے۔ یعنی لوگ جہنم دیکھ کے قبر میں کیا تمنا کریں گے، کیا کہیں گے، کاش مجھے دنیا میں ہدایت مل جاتی۔ آج لوگ ہدایت کی طرف نہیں آنا چاہتے، ہم ان کے لیے کڑتے ہیں، لیکن کل وہ اپنے لیے خود پریشان ہوں گے۔ تو اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں اس راستے کی ہدایت دی۔ اللہ تعالی ہمیں اس پر استقامت عطا فرمائے، اس پر قائم رکھے، اور ہمیں قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے۔ جہنم سے لباس اور بستر آنا اور آگ کی طرف دروازہ کھلنا۔ سیدنا براء بن عازب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، غیر مومن کے جواب پر آسمان سے ایک منادی آواز لگاتا ہے کہ اس نے جھوٹ بولا، اس کے لیے آگ کا بستر بچھا دو اور آگ کا لباس پہنا دو، اور اس کے لیے آگ کی طرف دروازہ کھول دو۔ زمین کا باہم مل جانا اور پسلیوں کا ایک دوسرے میں گھس جانا۔ سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پس زمین کو حکم دیا جاتا ہے کہ اس پہ مل جا، یعنی تنگ ہو جا، تو وہ زمین اس پر مل جاتی ہے تو اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی ہیں، پھر وہ شخص اسی عذاب میں مبتلا رہے گا یہاں تک کہ اللہ اسے اس کی اس جگہ سے اٹھا دے گا۔ یعنی تھوڑی دیر بھی جگہ تنگ ہو تو ہمارا دل گھبرانے لگتا ہے، کوئی کمرہ تنگ ہو، تنگی میں ہم کتنے پریشان ہوتے ہیں۔ تو آپ سوچئے کہ غیر مومن کے لیے، کافر یا منافق کے لیے قبر تنگ ہوگی اور اسی تنگی میں وہ رہے گا جیسے جیل خانے میں ہو۔ سیدنا ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور بے شک کافر کے پاس جب اس کے سر کی طرف سے آیا جاتا ہے تو وہاں کوئی چیز موجود نہیں ہوتی، پھر اس کی دائیں طرف سے آیا جاتا ہے تو وہاں کوئی چیز موجود نہیں ہوتی، پھر اس کی بائیں طرف سے آیا جاتا ہے تو کوئی چیز موجود نہیں ہوتی، پھر اس کے دونوں پاؤں کی طرف سے آیا جاتا ہے تو وہاں کوئی چیز موجود نہیں ہوتی، یعنی کوئی عمل نہیں ہوتا۔ اگر آپ پیچھے سے کتاب پڑھیں گے تو اس میں مومن کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ سر کی طرف سے نماز آ جائے گی، دائیں طرف سے صدقہ آ جائے گا جسے دائیں ہاتھ سے دیتا تھا، بائیں طرف سے امر بالمعروف نہی عن المنکر وغیرہ
اور پاؤں کی طرف سے اور بھی نیکیاں جو ہے وہ اس کی آ جائیں گی. پھر اس کا نیک عمل اس کے ساتھ ہوگا, جو قرآن اس نے پڑھا ہوگا وہ اس کے پاس ہوگا, یعنی جو جو اچھے کام کیے گے وہ قبر میں سارے اس کے لیے قبر کو خوبصورت بنائیں گے. لیکن کافر اور منافق, چونکہ اس کا عقیدہ ہی ٹھیک نہیں تھا, تو اس نے جو نیکیاں کی وہ بھی ضائع ہو گئی ہے. دنیا میں اس کو اس کا اجر مل گیا اور آخرت میں اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا. اعمال کا انتہائی کبھی شکل میں آنا. سیدنا براء ابن عازب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, اور اس کے پاس ایک بدصورت آدمی, گندے کپڑے والا بدبودار شخص آتا ہے. وہ کہتا ہے اس چیز کی خوشخبری پاؤ جو تمہیں بری لگتی ہے, تو یہ تیرا وہی دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا گیا تھا. تو وہ پوچھتا ہے کہ تو کون ہے؟ تیرے چہرے سے شر کی خبر معلوم ہوتی ہے. وہ کہتا ہے میں تیرا گندا عمل ہوں. وہ کہتا ہے میرے رب تو قیامت قائم نہ کرنا. مومن کیا چاہتا ہے؟ اے رب قیامت قائم کر. اور کافر چاہے گا کہ قیامت قائم نہ ہو. اندھا بہرا فرشتہ مقرر کیا جانا. سیدنا براء ابن عازب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, پھر اس پر ایک اندھا بہرا فرشتہ مقرر کر دیا جاتا ہے. اس کے پاس لوہے کا ایک ایسا گرز ہیمر ہوتا ہے کہ اگر اسے پہاڑ پہ مارا جائے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے, اتنی زور کی پٹائی ہوتی. فرمایا پھر وہ اس گرز سے اس کو مارتا ہے, اور اس کی مار کی آواز کو مشرق و مغرب کے درمیان کی ہر چیز سنتی ہے سوائے جن و انس کی. پھر وہ مردہ بھی مٹی ہو جاتا ہے, پھر اس میں ڈھوک لوٹا دی جاتی ہے. بار بار وہ مرتا اور جیتا ہے اور اس مصیبت سے گزرتا ہے. لوہے کے ہتھوڑے سے دونوں کانوں کے درمیان یعنی گدی پر مار پڑنا. سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اس کے دونوں کانوں کے درمیان لوہے کے ہتھوڑے سے ایک ضرب لگائی جاتی ہے تو وہ زور سے چیخ اٹھتا ہے. اس کی چیخ و پکار کو جن و انس کے علاوہ اس کے پاس پاس کی تمام مخلوق سنتی ہے. قبر میں کیڑے پکوڑوں اور سانپ پر ڈسنا اور نوچنا. سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے, انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اسے کہا جاتا ہے سو جا جیسے منہوش سوتا ہے. راوی کہتے ہیں میں نے ابو ہریرہ سے کہا منہوش سے کیا مراد ہے؟ انہوں نے کہا اس سے مراد وہ آدمی جسے کیڑے مکوڑے اور سانپ ڈستے اور نوچتے رہتے ہیں. پھر اس پر اس کی قبر تنگ کر دی جاتی ہے. 99 گنجے سانپوں کا مسلط کیا جانا. سیدنا ابو ہریرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کیا تم جانتے ہو یہ آیت کس بارے میں نازل ہوئی؟ بس بے شک اس کے لیے تنگ گزران ہے. وَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, کہ ہم اسے قیامت کے دن اندھا کر کے اٹھائیں گے. آپ نے فرمایا کیا تمہیں معلوم ہے کہ تنگ گزران کیا ہے, تنگ زندگی کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول ہی بخوبی جانتے ہیں. آپ نے فرمایا کافر کا اس کی قبر میں عذاب سے دوچار ہونا ہے, یعنی وہ تنگی ہے جو قبر میں پیش آئے گی, اور اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, بے شک اس پر 99 گنجے سانپ مسلط کر دیے جاتے ہیں. کیا تم جانتے ہو وہ سانپ کیسا ہوتا ہے؟ وہ 70 سانپ ہیں اور ہر سانپ کے 7 سر ہوتے ہیں, ایک سانپ کے 7 منہ ہوتے ہیں, 7 سر. وہ اسے قیامت کے دن تک دستے اور نوچتے رہتے ہیں. اب سوال یہ پیدا تھا کہ عذاب قبر کس کس کو ہوگا. ایک کافر منافق تو ہو ہی گیا, اس کے علاوہ کفر اور نفاق میں مبتلا لوگ. قال اللہ تعالیٰ فی القرآن الکریم عن فرعون النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرعون کے بارے میں فرماتے ہیں وہ صبح و شام آگ پر پیش کیے جاتے ہیں. وہ تو پانی میں ڈوبے تھے. کچھ لوگوں کا سوال یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ قبر میں نہیں جاتے ان کو عذاب قبر کیسا ہوتا ہے؟ کوئی چاہے قبر میں جائے کہ نہ جائے, پانی میں ڈوب کے مرے, کسی شیر چیتے کے پیٹ میں چلا جائے, کہیں بھی چلا جائے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی قدرت اور طاقت کے ساتھ اس کی اسی جگہ کو اس کے لیے قبر بنا دیتے ہیں, اور وہاں بھی اس کے لیے عذاب ویسا ہی ہو جاتا ہے جیسا اس کے لائق ہوتا ہے. تو آل فرعون صبح شام آگ پر پیش کی جاتی, اور جس دن قیامت قائم ہوگی تو حکم ہوگا آل فرعون کو سخت ترین عذاب میں داخل کر دو, یعنی آخرت کا عذاب اور بھی شدید ہے. وقال فی المنافقین فکیف اذا توفتهم الملائکۃ یضربون وجوہہم وادبارہم ذلک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ وکرہوا رضوانہ فاحبط اعمالہم. اور منافقین کے بارے میں فرماتے ہیں پھر اس وقت ان کا حال کیا ہوگا, جب فرشتے ان کی روح قبض کریں گے تو ان کے چہروں اور پشتوں پر مار رہے ہوں گے. یہ اس لیے کہ وہ ایسی بات کے پیچھے لگ گئے جس نے اللہ کو ناراض کر دیا اور اس کی رضا کی راہ اختیار کرنے کو پسند نہ کیا, تو اس اللہ نے ان کے سب اعمال ضائع کر دیے. یعنی موت کے وقت بھی فرشتے مارتے ہیں. کبھی کسی نے دیکھا موت کے وقت مار پڑتی؟ دیکھی کسی نے؟ ہماری آنکھیں نہیں دیکھتی, لیکن قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ ایسا ہوتا ہے. تو یہ علم غیب سے تعلق رکھتا ہے. قبر کا عذاب کس سے تعلق رکھتا ہے؟ علم غیب سے. یعنی جب ایک انسان مر جاتا ہے نا تو دنیا سے اس کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے,
फिर कब्र में क्या होता है वो ही जानता है, हम नहीं जान सकते। हम अगर कब्र खोद के भी देखे तो हमें नजर नहीं आएगा कुछ। कभी कभी ऐसे होता है कि अल्लाह सुबहान तआला दुनिया में भी ऐसी कुछ निशानियां दिखा देता है। मैंने एक वीडियो क्लिप देखा था कि किसी मुल्क में एक मैयत को दफन कर रहे हैं और कब्र खोद रहे हैं और उसमें बार बार सांप आ रहा है। तो ये मैंने अपनी आंखों से देखा कि वो मुख्तलिफ तरीकों से सांप को निकालने की कोशिश करते हैं, हटाने की, रुख मोड़ने की, लेकिन वो सांप बाज नहीं आता। आखिर तंग आकर वो लोग मैयत को जब नीचे उतारते हैं तो वो उसके कफन के अंदर घुस जाता सांप। ये निशानियां कभी कभी अल्लाह सुबहान तआला दिखा देते हैं ताकि लोगों को यकीन आ जाए, वरना हमारे लिए तो कुरान और सुन्नत ही काफी है, सच्चे नबी की सच्ची बातें ही काफी हैं कि हम इन पर यकीन करें। किसी इंसान की बात या किसी वीडियो क्लिप की तो बात ही दूसरी। दिखी जा सकती है ताकि लोग इबरत पकड़े, इबरत पकड़े। सैयदना अबू अय्यूब से रवायत है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरज गुरूब होने के बाद बाहर निकले तो आपने कुछ आवाज सुनी, तो आपने फरमाया यहूदियों को उनकी कब्रों में अजाब हो रहा है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह सुबहानु ताला ऐसी बातें सुनवा देते थे क्योंकि आप हमें फिर इल्म यकीनी के साथ खबर देते थे। जुल्म करने वाला, अल्लाह ताला ने फरमाया और काश आप जालिमों को देखें जब वो मौत की सख्तियों में मुबतला होते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह हमें बचाए। और फरिश्ते उनकी तरफ अपने हाथ फैलाए हुए होते हैं और कहते हैं लाओ अपनी जाने निकालो, आज तुम जिल्लत के अजाब का बदला दिए जाओगे इस वजह से कि तुम अल्लाह पर नाहक बातें कहते थे और तुम उसकी आयात से तकबर करते थे। चुगलखोर और पेशाब की छींटों से न बचने वाला, सैयदना इब्ने अब्बास से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो कब्रों के पास से गुजरे तो आपने फरमाया इन दो कब्र वालों को अजाब दिया जा रहा है और इन दोनों को किसी बड़ी बात पर अजाब नहीं दिया जा रहा। फिर आपने फरमाया क्यों नहीं, बड़ी बात ही है, इनमें से एक शख्स तो चुगलखोरी में दौड़ धूप किया करता था, यानी इधर की बात उधर लगा, उधर की शिकायत उधर, उधर की उधर, लोगों की बुरी बातें और गीबतें आगे से आगे पहुंचाता था, यानी हर वक्त उसकी गुफ्तगू में दूसरों की बुराइयां शामिल थी। दौड़ धूप करता यानी उसकी एफर्ट और सारी भाग दौड़ यही थी, उसका इंटरेस्ट यही था। और दूसरा अपने पेशाब से बचने के लिए एहतियात नहीं करता था। कुछ लोग तो कबोर्ड पे बैठते हैं और कुछ लोग कबोर्ड पे नहीं बैठते, नीचे बैठते हैं और वो जो पेशाब करते हैं तो पाँव पे भी छींटे पड़ रही थी, कपड़ों में भी पड़ रही थी, फिर उन्हीं कपड़ों में नमाज भी पढ़ लेते हैं। तो तहारत का एहतमाम करना बेहद जरूरी है। अल्लाह सुभान व तआला हमें सही तहारत इख्तियार करने की तौफीक दे, ना हम हद से बढ़े और ना उसको छोड़े। सैयदना इब्ने अब्बास से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कब्र का अमूमन अजाब पेशाब की वजह से होता है, बस तुम पेशाब की छींटों से बचा करो। मजलूम की मदद ना करने वाला और बगैर वजू के नमाज पढ़ने वाला, सैयदना इब्ने मसूद से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह के बंदों में से एक बंदे के बारे में हुक्म दिया गया कि उसे कब्र में 100 कोड़े लगाए जाए। वो तखफीफ का सवाल करता रहा और दुआ करता रहा यहाँ तक कि एक कोड़ा बाकी रह गया, बाकी माफ कर दिए गए। जब उसे ये एक कोड़ा लगाया गया तो उस पर उसकी कब्र आग से भर गई। फिर जब उसे सजा का असर जायल हुआ तो उसने फरिश्तों से कहा तुमने किस बिना पे मुझे कोड़ा लगाया? उन्होंने कहा तुमने एक नमाज बगैर वजू के पढ़ी थी और तुम एक मजलूम के पास से गुजरे थे, तुमने उसकी मदद नहीं की थी, यानी तुम्हारे सामने किसी की पिटाई हो रही थी और तुमने रोका नहीं उसको। तो हमें अपनी सारी जिंदगियों का जायजा लेना है और जहाँ जहाँ हमारे आमाल कुरान और सुन्नत से टकराते हैं वहां उनसे बचना है और अल्लाह से हर वक्त तौबा करते रहना है। खयानत करने वाला, सैयदना अबू हुरैरा से रवायत है कि जब हमने खैबर फतह किया तो हमें माले गनीमत में सोना और चांदी नहीं मिले बल्कि गाय, ऊंट, सामान और बागात मिले थे। फिर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वादी खुरा की तरफ लौटे और आपके हमरा आपका गुलाम था जिसको मुदम कहा जाता था, जो बनू जुबाब के एक आदमी ने आपको हदीये में दिया था। इस दौरान के वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कजावा उतार रहा था कि अचानक नामालूम सम से एक तीर आकर उस गुलाम को लग गया। लोगों ने कहा इसके लिए शहादत मुबारक हो, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हरगिज नहीं, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, जो चादर इसने खैबर के दिन तकसीम होने से पहले माल गनीमत में से चुराई, जो चादर इसने माल गनीमत में से चुराई थी वो इस पर आग का शोला बनकर भड़क रही है। ये शख्स कौन था? मोमिन था ना, कौन था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करता था, इतना बड़ा एजाज उसको हासिल था, लेकिन उसके साथ उसने नासमझी की वजह से क्या किया, चादर चोरी कर ली बैतुल माल में से। अल्लाह का माल, लोगों की डोनेशन जो होती है, यानी जैसे आप में से कई इंचार्जेज होगी, कई ब्रांच इंचार्जेज होगी, कई डोनेशन जमा करते होंगे, वो आपके लिए काले सांप की तरह है कि उसको आप अपनी जात पे नहीं लगा सकते कि आप अल्लाह के दीन की खिदमत के लिए पैसा इकट्ठा करें और फिर जाती फायदे उठाना शुरू कर दें। ये अपनी आखिरत आकबत खराब करने के बराबर है। एक सुई धागा भी उसमें से नहीं लेना चाहिए। लोग जिस मकसद के लिए जो माल दे उसको वही खर्च कर देना चाहिए और उसकी हिफाजत भी करनी चाहिए, उसे जाया होने के लिए और चोरी होने के लिए नहीं छोड़ देना चाहिए। ये बात सुनकर
ایک آدمی ایک یا دو تسمے لے کر آیا تو کہنے لگا یہ چیز میں نے اٹھائی تھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بھی آگ کا ایک تسمہ یا دو تسمے بنتے, اگر تم اس کو نہ جمع کراتے تو یہ تمہارے لیے آگ بن جاتے. جھوٹ بولنے والا, استغفر اللہ استغفر اللہ. سیدنا سمرہ بن جندب سے روایت ہے, کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج رات میں نے دو آدمیوں کو دیکھا جو میرے پاس آئے. ان دونوں نے کہا کہ جسے آپ نے دیکھا ہے اس کی باچ کو چیرا جا رہا تھا, وہ بڑا ہی جھوٹا تھا. جو ایک جھوٹی بات کرتا اور اس سے وہ جھوٹ نقل کیا جاتا یہاں تک کہ دنیا کے کونوں میں پہنچ جاتا, قیامت کے دن تک اس کو یہی سزا ملتی رہے گی. اب بعض اوقات ہمارے اخبار, ریڈیو, ٹیلی ویژن جھوٹی خبریں آگے نشر کرتے ہیں, اسی طرح بعض اوقات واٹس ایپ پر ہم جھوٹی خبریں آگے آگے پہنچاتے ہیں, بغیر جانے کوئی بھی چیز آگے نہ پہنچائے. آج کل لوگوں کی بہت عادت ہے کوئی کسی کا بیان سنا یہ نہ دیکھا کہ اس میں کون سی چیز قرآن سے ثابت ہے یا حدیث سے ثابت ہے, جھوٹی روایات, جھوٹے قصے صرف ایک انٹرٹینمنٹ کے طور پر آگے سے آگے بیان کرتے. بعض اوقات جھوٹے لطیفے اور ایسی چیز کو حدیث بنا کر پیش کرنا جو حدیث ہے ہی نہیں یا ضعیف حدیثیں ہیں. تو ان چیزوں کو بھی آگے فارورڈ کرنے سے پرہیز کریں. کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ ہم ہر چیز ہی دوسروں تک پہنچائیں, جو چیز صاف ستھری صحیح اور درست ہو اسی کو آگے پہنچائیں تاکہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے نہ کہ عذاب جاریہ. سیدنا عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا میت کو اس کی قبر میں اس پر کیے جانے والے نوحے کی وجہ سے عذاب دیا جاتا ہے. ہم نے ایک وصیت نامہ چھاپ کے رکھا ہوا کاغذ یہاں پر ہوگا, آپ سب اپنے گھر والوں کے لیے وہ پیپر لکھ کے رکھ سکتے ہیں اپنے دستخط کے ساتھ کہ جب ہم بہت ہوں تو ہمارے پر بین نہ کیا جائے. سیدنا ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی مرنے والا مرتا ہے تو اس پر رونے والا کھڑا ہو اور وہ کہے کہ اے میرے پہاڑ, اے میرے سردار, یا اسی قسم کے کوئی اور الفاظ, تو میت پر دو فرشتے مقرر کیے جاتے ہیں جو اس کے سینے پہ گھونسا مارتے اور پوچھتے ہیں کیا تو ایسا ہی تھا. تو اس لیے اپنی بے جا تعریفیں بھی پسند نہیں کرنی چاہیے اور لوگوں کو منع کیا جائے کہ ہماری بلا ضرورت تعریف نہ کرے, کیونکہ بعض اوقات مبالغہ رہی ہوتی تعریف میں, تو جو جھوٹی تعریفیں ہیں وہ میت کے لیے مصیبت کا باعث بنتی. سیدنا انس سے روایت ہے انہوں نے کہا کہ ایک شخص پہلے عیسائی تھا پھر مسلمان ہو گیا, اس نے سورۃ البقرہ اور آل عمران پڑھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کاتب بن گیا, لیکن پھر وہ شخص مرتد ہو کر عیسائی ہو گیا تو وہ کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو کچھ میں نے لکھ دیا ہے اس کے سوا محمد کو اور کچھ بھی معلوم نہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے اسے موت دی, لوگوں نے اسے دفن کر دیا. جب صبح ہوئی تو انہوں نے دیکھا کہ زمین نے اسے باہر پھینک دیا تھا. لوگوں نے کہا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھیوں کا کام ہے, چونکہ یہ ان سے فرار ہو گیا تھا اس لیے انہوں نے ہمارے ساتھی کی قبر اکھاڑ دی اور اسے باہر نکال پھینکا ہے. چنانچہ انہوں نے دوسری قبر کھودی جو بہت زیادہ گہری تھی, لیکن جب صبح ہوئی تو پھر زمین نے اسے باہر پھینک دیا. اس مرتبہ بھی انہوں نے یہی کہا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کا کام ہے, کیونکہ یہ ان سے فرار ہو گیا تھا اس لیے انہوں نے ہمارے ساتھی کی قبر اکھاڑ دی اور اس کو باہر ڈال دیا. پھر انہوں نے قبر کھودی اور جتنی گہری ان کے بس میں تھی اسے کر کے اس کے اندر ڈال دیا, لیکن صبح ہوئی تو پھر زمین نے اسے باہر پھینک دیا. اب انہیں یقین آیا کہ یہ کسی انسان کا کام نہیں, چنانچہ انہوں نے اسے یوں ہی زمین پر رہنے دیا. تو اس طرح کے واقعات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی پیش آئے ہیں. عذاب قبر سے محفوظ رہنے والے خوش نصیب لوگ کون سے لوگ ہیں جن کو عذاب قبر نہیں ہوتا, شہید ہونے والا. سیدنا مقدام بن مادی کرب الکندی سے روایت ہے انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ عز و جل کے ہاں شہید کے لیے 6 خصلتیں ہیں, اس کے خون کا پہلا قطرہ گرتے ہی اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے, جنت میں اسے اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے, اسے ایمان کا حلہ پہنایا جاتا ہے, حور عین سے اس کا نکاح کر دیا جاتا ہے, اسے عذاب قبر سے محفوظ کر دیا جاتا ہے, اسے فضا اکبر بڑی گھبراہٹ سے محفوظ کر دیا جاتا ہے, اس کے سر پر وقار کا تاج رکھا جاتا ہے جس کا ایک ایک یاقوت دنیا و مافیہا سے بہتر ہوگا, 72 نور العین سے اس کی شادی کر دی جاتی ہے اور اس کے رشتہ داروں میں سے 70 آدمیوں کے حق میں اس کی سفارش قبول کی جاتی. لیکن یاد رکھیے کہ یہ وہ شہید ہے جو اللہ کے راستے میں ساری شرائط کو پورا کرتا ہوا لڑ رہا ہو. سورۃ ملک پڑھنے والا. سیدنا عبداللہ بن مسعود سے مرخون روایت ہے کہ سورۃ تبارک قبر کے عذاب سے روکنے والی ہے. کس کس کو زبانی یاد ہے؟ ماشاءاللہ ایک بڑی تعداد کو. دن میں ایک دفعہ کم از کم ضرور پڑھیں اور رات کو سوتے بھی پڑھ لیں تو کیا ہی اچھا ہے, اور اگر یاد نہیں تو آپ دیکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں. اور دیکھنے کے لیے اگر آپ بیٹھ کے نہیں پڑھتے کہ بیٹھ کے یعنی آپ کو نیند آ رہی ہے کچھ, تو الہدا کی جو ایپس بنی ہوئی ہیں, اپلیکیشنز ہیں اسمارٹ فونز کے اندر, اس میں سونے جاگنے کے آداب کی اپلیکیشن ہے, تو اس اپلیکیشن میں جو سورۃ الملک اور سورۃ السجدہ اور زمر اور بنی اسرائیل ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو پڑھتے تھے وہ بھی ہیں, اور ان کے آڈیو بھی ہے.
तो अगर आपसे सारी नहीं पढ़ी जाती तो सोने से पहले आप उनको प्ले करके सो सकते हैं, ताकि जब तक आपकी आंख ना लगे आप उनको सुनते ही रहें। यानी कोशिश करनी चाहिए कि जितना पढ़ सके पढ़े, लेकिन अगर हिम्मत ना हो तो जितना सुन सके उतना सुन भी ले। लेकिन सूरत मुल्क तो कम से कम अपने मुंह से बोल के पढ़े, उसे सिर्फ सुनने पर इक्तफा ना करें। पेट के मर्ज से फौत होने वाला सुलेमान बिन सर्द और खालिद बिन अतरफा बैठे हुए थे कि एक ऐसे शख्स का जिक्र किया गया जो पेट की बीमारी से मरा, तो उनमें से एक ने दूसरे से कहा, क्या तुमने ये बात नहीं सुनी या तुम्हें ये बात नहीं पहुंची कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स पेट की बीमारी में मुब्तला होकर मरे उसे हरगिज अजाब कब्र नहीं होगा। दूसरे ने कहा, क्यों नहीं? यानी ये भी एक अच्छी अलामत है। सरहद की हिफाजत करने वाला सैयदना सुलेमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, एक दिन और एक रात सरहद पर पहरा देना एक महीने के रोजों और उसके क्याम से अफजल है। ऐसा रोजेदार जो इफ्तार नहीं करता, और ऐसा क्याम करने वाला जो थकता नहीं, और अगर वो अल्लाह की राह में सरहद की हिफाजत करते हुए फौत हो जाए तो उसके अच्छे अमल उस पर जारी रखे जाएंगे यहाँ तक कि वो दोबारा उठाया जाए और वो कब्र के अजाब से बचा लिया जाता है। जुमे के दिन या रात को फौत होने वाला, इसकी भी दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह हमें जुमे की मौत नसीब फरमा। सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने अमर से रिवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान जुमे के दिन या जुमे की रात को फौत हो जाएगा अल्लाह उसे कब्र की आजमाइश से बचा लेगा। अब ये कब्र के सवाल और जवाब का चार्ट है पूरा, इसमें आप सवाल भी देख रहे हैं और जवाब भी देख रहे हैं। ये जितनी भी हदीसें थी सही, उन सब में जो जो सवाल आए हैं, जो जो जवाब आए हैं, जो फरिश्ते कहते हैं और जो अंजाम होगा वो सारी लिख दी गई हैं। इसको आप खुद भी पढ़ सकते हैं, लेकिन पढ़िएगा जरूर। अब आखिर में हम दुआ कर लेते हैं। आखिर में है अच्छी मौत के हुसूल की दुआएं। मैं दुआ पढ़ूंगी, आप सब आमीन कहेंगे, दुआ देखते भी जाइए जो मैं पढ़ रही हूँ, ठीक है। سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر اے اللہ بے شک میں تیری پناہ لیتا ہوں مکان کے نیچے دب کر مرنے سے اور میں تیری پناہ لیتا ہوں اوپر سے نیچے گر کر ہلاک ہونے سے اور میں تیری پناہ لیتا ہوں ڈوب کر مرنے سے اور جلنے سے اور آزاد بوڑھا ہو جانے سے اور میں تیری پناہ لیتا ہوں اس سے کہ شیطان مجھے موت کے وقت بدحواس کر دے اور اس بات سے تیری پناہ لیتا ہوں کہ میں تیرے راستے میں پیٹ پھیر کر مروں اور اس بات سے تیری پناہ لیتا ہوں کہ زہریلے جانور کے ڈسنے سے میں مر جاؤں اے اللہ بے شک میں تجھ سے نیکیاں کرنے اور برائیوں کو ترک کر دینے کا سوال کرتا ہوں اور جب تو لوگوں کو فتنے میں مبتلا کرنے کا ارادہ کرے اور میں ان میں موجود ہوں تو مجھے فتنے سے بچا کر اپنے پاس بلا لینا عذاب قبر سے حفاظت کی دعائیں اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحیا والممات ومن فتنة المسیح الدجال اے اللہ بے شک میں قبر کے عذاب سے آگ کے عذاب سے زندگی اور موت کے فتنے سے اور مسیح دجال کے فتنے سے تیری پناہ لیتا ہوں اے اللہ بے شک میں کاہلی شدید بڑھاپے بزدلی بخل دجال کے فتنے اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ لیتا ہوں اے اللہ جبرائیل اور میکائیل کے رب اور اسرافیل کے رب میں آگ کی تپش اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ لیتا ہوں اے اللہ یقیناً میں سستی سے بہت زیادہ بڑھاپے سے گناہ سے قرض سے قبر کی آزمائش سے قبر کے عذاب سے آگ کی آزمائش سے اور آگ کی عذاب سے تیری پناہ لیتا ہوں اے اللہ یقیناً میں جہنم کے عذاب سے اور قبر کے عذاب سے اور زندگی اور موت کے فتنے سے اور مسیح دجال کے فتنے کے شر سے تیری پناہ لیتا ہوں
اے اللہ بے شک میں کفر فخر اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ لیتا ہوں، اے اللہ بے شک میں قبر کے عذاب اور قبر کی آزمائش سے تیری پناہ لیتا ہوں۔ صبح شام کی جو دعائیں ہیں ان میں بھی یہ دعا آتی ہے، ہم نے اور تمام دنیا نے اللہ کے لیے شام کی، اور ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے۔ اے اللہ میں تجھ سے اس رات کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اور اس رات کے شر سے اور اس کے بعد کے شر سے تیری پناہ لیتا ہوں۔ اے اللہ بے شک میں سستی اور بڑھاپے کی برائی سے تیری پناہ لیتا ہوں۔ اے اللہ بے شک میں آگ میں عذاب اور قبر میں عذاب سے تیری پناہ لیتا ہوں۔ میت کی بخشش کی دعا تو ہم پہلے کر چکے ہیں، اے اللہ اس کو بخش دے۔ کسی بھی اپنے رشتہ دار کی بخشش کی دعا مانگے، اے اللہ اس کو بخش دے اور اس پر رحم فرما اور اسے عافیت عطا فرما اور اس سے درگزر فرما اور اس کی بہترین مہمان نوازی فرما اور اس کی قبر کو کشادہ فرما، اسے پانی اولوں اور برف سے دھو دے اور اسے خطاؤں سے اسی طرح صاف کر دے جس طرح تو سفید کپڑے کو میل کچیل سے صاف کرتا ہے، اور اسے اس کے گھر کے بدلے بہتر گھر عطا فرما، اس کے گھر والوں سے بہتر گھر والے عطا فرما، اس کے زوج سے بہتر زوج عطا فرما، اسے جنت میں داخل فرما، اسے قبر کے عذاب سے اور آگ کے عذاب سے بچا لے۔ میت کے لیے فتنہ قبر سے بچنے کی دعا، یعنی کسی بھی جو آپ کے رشتہ دار قبر میں ہیں ان سب کی نیت کر کے یہ دعا کریں، اللہم ان فلان ابن فلان فی ذمتک فقہی فتنۃ القبر، بچے کو عذاب قبر سے محفوظ رکھنے کی دعا۔